السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم اپنے لیسن میں تمام پچھلے رولز ریوائز کریں گے، مثلا حروف مدہ، حروف مستعلیہ، حروف قلقلہ، ملتی جلتی آوازوں والے حروف اور نون ساکن اور میم ساکن و ترمیم کے قواعد. تو آئیے شروع کرتے ہیں. سورۃ المائدہ آیہ نمبر 109. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یوم یجمع اللہ الرسل فیقول ماذا اجبتم قالوا لا علم لنا انک انت علام الغیوب. اس آیت میں دیکھتے ہیں ملتی جلتی آوازوں والے کوئی لیٹرز نظر آ رہے ہیں؟ تو دیکھیے قاف ہے اور کہاں ہے فَيَقُولُ کا قاف اور اِنَّكَ کا کاف، یہ دونوں یعنی قاف اور کاف، اس میں ڈفرینس محسوس کریے. آگے چلتے ہیں. اِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ اذْكُرْ نِعْمَتِي عَلَيْكَ وَعَلَى وَالِدَتِكَ اِذْ اَيَّدْتُكَ بِرُوحِ الْقُدُسِ تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. اس میں دیکھیے ہا اور ہا میں فرق محسوس کریے. ہذا اور سحر کا ہیئت اور اسی طرح سے اکمہ اور یہاں آپ کو ہا اور ہا دونوں ہی مل جائیں گے. فی المہدی و کہلا بروحل و اذ اوحیت الی الحواریین ان آمنوا بی و برسولی قالوا آمنا و اشہد باننا مسلمون. اس میں آپ قلقلہ دیکھیے. وشہد دال پہ ہم کیا کرے ہیں؟ قلقلہ کرے ہیں. یہ قلقلہ ساؤنڈ ہے. قالو قاف بھی حروف قلقلہ میں سے ہے. قطب جدین ریوائز کریے. اذ قال الحواریون یا عیسی ابن مریم هل يستطيع ربک ان ينزل علینا مائدة من السماء قال اتقوا الله ان كنتم مؤمنین. اس میں دیکھیے اذ ذال اور ينزل ذال اور ذا میں فرق محسوس کریے. قالوا نريد ان ناكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم ان قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. اس میں حروف مستعلیہ دیکھتے ہیں. قالوا کا قاف، تطمئن کا طا، قلوبنا کا قاف، صدقتنا صاد قاف، یہ حروف مستعلیہ کیا تھے؟ خود صدقتن کیز موٹے حروف. قال عیسی بن مریم اللہم ربنا انزل علینا مائدة من السماء
مَائِدَةً مِّنَ السَّمَاءِ تَكُونُ لَنَا عِيدًا لِأَوَّلِنَا وَآخِرِنَا وَآيَةً مِّنْكَ وارزقنا وأنت خير الرازقين. اس میں دیکھیے ہم نے نون ساکن کے قواعد پڑھے تھے, اس میں سے کوئی دیکھتے ہیں. انزل تو نون ساکن پہ اخفاء ہو رہا ہے, اس کے علاوہ مزید دیکھتے ہیں نون ساکن کے اخفاء کا قاعدہ دیکھتے ہیں. من کا قال اللہ انی منزلها علیکم فمن یکفر بعد منکم فانی اعذبہ عذابا لا اعذبہ احدا من العالمین. نون ساکن کا قاعدہ ہے ایک ادغام کا, حروف یرملون آ جائے نون ساکن یا تنوین کے بعد تو ہم وہاں پہ ادغام کرتے ہیں. دیکھیے اس میں آ رہا ہے فمن یکفر, اسی طرح سے اس میں پھر اخوا ایک اور آ رہا ہے من کو, پھر عذاب اللہ نون تنوین کے بعد لام آ رہا ہے حروف یرملون ادغام بلا غنہ. احدم یہاں بھی ادغام ہو رہا ہے نون تنوین کے بعد میم ساکن, نون تنوین کے بعد میم آ جائے تو ادغام کس طرح ہوتا ہے, ادغام مع الغنہ. وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ قَالَ سُبْحَانَكَ مَا يَكُونُ لِي أَنْ أَقُولَ مَا لَيْسَ لِي بِحَقٍّ إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب. اس میں دیکھتے ہیں نون ساکن کا اظہار کا قاعدہ نظر آئے گا. ان اقولا یعنی نون ساکن یا تنوین کے بعد حمزہ انہا و انخا میں سے کوئی بھی لیٹر آ جائے تو وہاں اظہار کرتے ہیں. آگے چلتے ہیں. ما قلت لهم الا ما امرتنی به ان اعبدوا اللہ ربی وربکم وکنت علیہم شہیدا ما دمت فیہم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. اس میں بھی دیکھیے ہمیں میم مشدد ہمیں غنہ نظر آ رہا ہے. فلما دو حرکات ہم نے اس پہ غنہ کرنا ہے. إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. اس میں بھی نون غنہ کر رہا ہے, اس کے علاوہ ہمیں اور کیا مل رہا ہے, نون ساکن پر اخفاء ہے. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم.
لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير. سورة الأنعام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. اس میں دیکھیے اجلم مسمن، یعنی انہوں نے تنوین کے بعد میم آ گیا ہے حروف یرملون میں سے، تو یہاں ادغام کا قاعدہ ہے. عندہ مسمن، عندہ انہوں نے ساکن کے بعد عین آ گیا اظہار، عندہ عین کے بعد دیکھیے نون ساکن کے بعد دال ہے، یہاں اخفا ہے، انتم اخفا. وَهُوَ اللَّهُ فِي السَّمَاوَاتِ وَفِي الْأَرْضِ يَعْلَمُ سِرَّكُمْ وَجَهْرَكُمْ وَيَعْلَمُ مَا تَكْسِبُونَ وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آيَةٍ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِمْ إِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ فَقَدْ كَذَّبُوا بِالْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُمْ فَسَوْفَ يَأْتِيهِمْ أَنبَاءُ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ.